والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين رحمة للعالمين قائد الغر المهجلين قبلة العارفين وكعبة الطائفين محبوب رب العالمين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب كعب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين وعلى آله الطيبين آله الطيبين سنی کا عقیدہ کیا ہے وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين المهديين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين المهديين کیوں کہ آلِ ہی میں بھی ہی کی ضمیر اسی کی طرف ہے وَأَصْحَابِ ہی میں بھی ہی کی ضمیر اس کے اصحاب اور اس کی آل وَعَلَىٰ آلِهِ الطَّاهِرِينَ الطَّيِّبِينَ الطَّاهِرِينَ وَأَصْحَابِهِ المنتجبين المهديين وعلى أوليائه يده أدري الكاملين الواصلين إلى يوم الدين اے سنی بھائی تیرا عقیدہ کتنا پیارا ہے جس شے کا تعلق اس سے وہ عظیم علی و اصحابی و اولیائی و علماء ملتی اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون قال الله تعالى في مقام آخر ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء فعند ربهم يرزقون قال الله تعالى في مقام آخر ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسول النبي الحبيب الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين قال الله تعالى في شان حبيبي مخبرا وامرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما
السلام والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا شفيع المذنبين. اے کربلا کی خاک اس احسان کو نہ بھول، تڑپی ہے تجھ پہ لاش جگر گوشہ بطول. اے کربلا کی خاک اس احسان کو نہ بھول، تڑپی ہے تجھ پہ لاش جگر گوشہ بطول. لکھنے والا کون ہے؟ ظفر علی خان جو آل حدیث تھے. مظلوم کے لہو سے تیری پیاس بجھ گئی، سیراب کر گیا تجھے خون رگ رسول. اور درس کیا ہے؟ سر کٹ کے چڑھ جائے تیرا نیزے کی نوک پر، طاعت یزیدیوں کی لیکن نہ کر قبول. شاست حسین پادشاہ، است حسین دی، است حسین دی پناہ، است حسین سرداد نداد، دست در دست یزید حقا کے بنا لا الہ ہست حسین. جو دہکتی آگ کے شولوں پہ سویا وہ حسین، جو جوان بیٹے کی میت پر نہ رویا وہ حسین. مٹا رہا تھا زمانہ سنبھل رہے تھے حسین، جو دہکتی آگ کے شولوں پہ سویا وہ حسین، جس نے سب کچھ کھو کے پھر بھی کچھ نہ کھویا وہ حسین. دوستو بزرگو اور بھائیو، آپ میرے بھائی ہیں، اللہ کریم نے ہمیں یہ توفیق بخشی ہے کہ امام عالی مقام کی یہ محفل سجا کر بیٹھے ہیں. یہ علماء کرام، ان کی شفقت ہے کہ انہوں نے مجھے وقت دیا. یہ ایک سے ایک انتہائی عمدہ اور اعلیٰ خطیب ہے. سادات کرام بھی موجود ہیں، علامہ وحید شاہ صاحب، سید وحید احمد شاہ صاحب کے بلا بھی تشریف فرما ہیں، دیگر بھی آپ ساتھی، اور جو نظامت والے صدیقی صاحب کا دیکھا آپ نے کتنا عمدہ انداز بیان ہے. اللہ تعالیٰ ان سارے علماء کرام کا سایہ امت کے سروں پر قائم اور دائم رکھے. صدیقی صاحب نے یہ کہا کہ کسی نے کہا کہ نعرہ حیدری آباد میں لگایا گیا. پہلی بات تو یہ ہے، جب سے ان نعروں کا وجود ہوا ہے، نعروں کی ترتیب تو یہی ہے، پتہ نہیں اب کس کو تکلیف کیوں ہو گئی. نعروں کی ترتیب تو یہی ہے، پہلے نعرہ توحید، پھر نعرہ رسالت، پھر تحقیق، پھر حیدری، پھر باقی. اور اگر کوئی کہتا ہے پہلے کیوں لگایا، تو یہ میں مولا علی سے پوچھ رہا ہوں. یہ نعرہ حیدری کی بات ہے نا، تو جس کا نعرہ نعرہ لگاتے ہیں اسی سے کیوں نہ پوچھا جائے. ہاں میں جو بات کہتا ہوں یہ یاد رکھو، ویڈیو بن رہا ہے، میں ذمہ دار ہوں، میں ذمہ دار ہوں، میں سنی سنائی بات کبھی نہیں کرتا. میرے پاس خدا کے فضل سے اتنی بڑی لائبریری ہے، آپ دیکھیں تو آپ آپ حیران رہ جائیں. جو بات کرتا ہوں میں پڑھ کر کرتا ہوں، اللہ نے یہ توفیق دی ہے. جناب صدیق اکبر نے کہا، ہے علی تو نے بیعت میں دیر کیوں لگائی؟ پتہ ہے جناب علی نے کیا جواب دیا؟ آپ نے کہا ہے صدیق میں آپ کو پتہ یہ مصروف تھا، ورنہ یہ بتا تجھے نبی نے آگے کیا ہے، تو جس کو نبی آگے کرے اس کو اور کون ہے جو پیچھے کر سکے. یہ علی المرتضیٰ نے، حیدر کرار نے، مولا کائنات نے کہا. اے
ابو بکر تجھے تو نبی نے آگے کیا ہے اور جسے نبی نے آگے کیا اس کو تم پیچھے کرنا چاہتے ہو، جسے علی نے آگے مانا جسے نبی نے آگے کیا جسے حسن و حسین نے آگے کیا مانا آج اس کو پیچھے کرنا چاہتے ہو؟ میں کہتا ہوں کہ وہ نگائے نبوت جانتی تھی، نگائے نبوت کو پتا تھا، آپ نے کہا صدیق میرے ہوتے ہوتے میرے مسلح پر تو کھڑا ہو جا، فاروق اعظم کو کھڑا کیا گیا، آواز آئی سرکار کو کہا کون امامت کرا رہا ہے، تکبیر ہو گئی، کہا گیا عمر، کہا نہیں، علماء بیٹھے ہیں، تین بار فرمایا لا لا لا، یہ لفظ لا تین بار ہے، حالانکہ سرکار کی یہ آیت کریمہ نہیں تھی، لا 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 یا اللہ و رسول الا بے ابی بکر، اللہ اور اس کا رسول انکار کرتے ہیں سوائے ابو بکر، اللہ بھی اور اس کا رسول بھی، اس لیے جناب علی المرتضیٰ نے کہا اے صدیق تجھے نبی نے آگے کیا، تو جس کو نبی آگے کرے اسے پیچھے کون کر سکتا ہے؟ ایک دوسرا حدیث، یہ تو قول مولا مرتضیٰ تھا نا، حدیث رسول، لمبی حدیث ہے، میں موضوع سے ہٹ جاؤں گا اس لیے چھوٹا سا ٹکڑا پڑھتا ہوں، سرکار نے فرمایا میرے صحابہ کو رب نے چنا، واختار لی اصحابی، لی کا میرے لیے، میرے رب نے میرے لیے میرے صحابہ کو چنا، تو جو چاہتا ہوں، میرے رب نے میرے لیے میرے صحابہ کو چنا، واختار منہم الاربعہ، اور ان سب میں سے چار کو چنا، میرے رب نے میرے لیے صحابہ کو چنا، یہ حدیث ہے، نہ ہو تو میں ذمہ دار ہوں، حدیث مصطفیٰ ہے، میرے رب نے میرے لیے صحابہ کو چنا، پھر ان صحابہ میں پہلے صحابہ کو چنا، پھر ان صحابہ میں واختار منہم الاربعہ، پھر ان میں چار کو چنا، اور وہی چار ہیں، نعرہ تحقیق حق چار یار، علم عقائد کی ساری کتابیں دیکھو، سب کتابوں میں موجود ہے، سارے صحابہ میں سب سے، مثلا یہ بڑی حد بندی کی گئی، بدریوں کا مقام، پھر اشرا کا مقام، پھر مہاجرین کا مقام وغیرہ وغیرہ وغیرہ، پھر کہا ان سب میں اونچا مقام چار کا ہے، کن کا ہے؟ چار کا ہے، اور وہی چار ہے نعرہ تحقیق حق چار یار میں، اب میں نہیں سمجھ سکتا کہ اس میں اختلاف کیا ہے، ہم پتہ ہے کیوں یہ لگایا گیا نعرہ، سمجھتے نہیں، پہلی بات تو یہ ہے اس نعرے میں بھی مولا علی موجود ہے جیسے صدیقی صاحب نے کہا، اور دوسرا ایک معنی یہ ہے یہ نبی کے خاص چار یار ہیں، اس کا یہ معنی نہیں اور کوئی یار نہیں، سارے صحابہ یار ہیں، سارے صحابہ نبی کے بولو یار ہیں، اور سارے حق ہیں، سارے یار ہیں، سارے حق ہیں، مگر ان میں یہ چار خصوصی حق ہیں، ان جیسا اور کوئی حق ہے ہی نہیں، یہ چار خصوصی حق ہیں، جب چار خصوصی حق ہیں نا، اس میں ایک فائدہ یہ ہے کہ ایک طبقہ خلفائے ثلاثہ کو مولا علی کا مخالف کہتا ہے، دشمن کہتا ہے، حق چار یار کا ایک معنی یہ ہے یہ چاروں آپس میں یار ہیں، ایک معنی یہ ہے یہ نبی کے یار ہیں، ایک معنی یہ ہے یہ چاروں آپس میں یار ہیں، دشمن نہیں ہیں، یہ یار ہیں، اس لیے ایک فائدہ اس نعرے کا یہ بھی ہے کہ جو اصحاب ثلاثہ کو برا کہتے ہیں ان کا رد ہو جائے کہ اصحاب ثلاثہ مولا علی کے یار ہیں اور علی ان کے یار ہیں، اس لیے اس کو سمجھنا چاہیے، اور یہ نعرہ پہلے اس لیے ہے کہ یہ ہیں ہی سب سے چاروں آگے، سب سے آگے یہی چار ہیں، اس لیے حق چار یا، اب آج محفل جناب امام عالی مقام کی،
سنیے تم کو مبارک ہو، علی بھی ہمارے، حسن بھی ہمارے، حسین بھی ہمارے، جس سے امام حسن حسین نے صلح کی اس سے ہماری جنگ کوئی نہیں، اور جس سے امام حسین نے جنگ کی اس سے ہماری صلح کوئی نہیں۔ حسینی ہم میں، حسنی ہم میں، علوی ہم میں، مولا علی کے خاتم ہم میں، علی امام میں، منستو منم غلام علی، علی امام میں، منستو منم غلام علی۔ جب ہم علی ہمارے امام ہیں، کہو گے صدیق کو امام کیوں مانتے ہو؟ ہم اس لیے مانتے ہیں کہ علی نے ان کو اپنا امام مانا، علی ہمارے امام، تو جو علی کا امام ہے وہ بھی ہمارا، علی ہمارے امام، اور جو جو علی کا امام ہے وہ ہمارا امام۔ مثلا جو میرے شیخ ہیں، جو ان کے شیخ ہمارے شیخ ہیں کہ نہیں؟ میرے اور آپ کے والد، جو ان کے والد ہیں وہ بھی ہمارے والد ہیں کہ نہیں؟ علی ہمارے امام ہیں، لیکن علی امام میں، منستو منم غلام علی، یہ ہے۔ لیکن صدیق امام کیوں ہے؟ کہ مولا علی کے امام بھی صدیق ہیں، اور جو جو علی کا امام وہ ہمارا امام، کیونکہ علی ہمارے امام، امام علی مقام، امام حسین۔ اے حسین، تیری قربانی کتنی عظیم ہے، تیری ذات کتنی عظیم ہے، تیرا گھرانہ کتنا عظیم ہے، تیرا ابا کتنا عظیم، تیرا نانا کتنا عظیم، تیری ماں کتنی عظیم، اللہ کوئی اندازہ کر سکتا ہے؟ بے اجازت جن کے گھر میں جبرائیل آتے نہیں، بے اجازت جن کے گھر میں، جبریل ہی نہیں اسرائیل بھی نہیں آتے، بے اجازت جن کے گھر میں جبرائیل آتے نہیں، کیوں؟ قدر والے جانتے ہیں قدر و شان آل بیت۔ قدر والا کوئی عزت خود ہو نا، خود عزت والا ہی دوسرے کی عزت کو سمجھتا ہے، جس کی اپنی عزت نہ ہو وہ دوسرے کی عزت سے جلتا رہتا ہے، جہاں بھی جائے گا کسی کی عزت سن کر جل جائے گا، جل کر کولا ہو جائے گا۔ کیوں؟ کیوں؟ اس کی اپنی عزت کوئی نہیں۔ یاد رکھو، ہمیشہ عزت والا دوسرے کی عزت کرتا ہے، عزت والا، بولو عزت کرتا ہے، کون؟ عزت والا دوسرے کی عزت کرتا ہے، عزت والے کی عزت کون کرتا ہے؟ عزت والا کرتا ہے، جبریل عزت والا۔ بے اجازت جن کے گھر میں جبرائیل آتے نہیں، کیوں؟ قدر والے جانتے ہیں قدر و شان آل بیت، قدر والے جانتے ہیں قدر و شان آل بیت۔ جمعے کا دن تھا، دکانیں زیست تھی کی تہ کر کے، آج دن دہاڑے لٹ رہا ہے کاروان آل بیت۔ اور یہ آل بیت کون ہے؟ ان کی پاکی کا خدا پاک کرتا ہے بیان، آیت تطہیر سے ظاہر ہے شان آل بیت، آیت تطہیر سے ظاہر ہے شان آل بیت۔ آل بیت اطہار، آل بیت جب کہا جائے تو پھر ان کی عزت نہ سمجھی جائے، گھر کس کا؟ رسول کا، آئے آئے، گھر کس کا؟ رسول کا، نبی کا گھر۔ یہ میں درخواست کروں گا، یہ جو سامنے جو لوگ کھڑے ہیں نا، یہ میٹنگ نہ کریں، میٹنگ نہ کریں، جو ساتھی آئے تلاشی لیں سائڈ پر، لیکن کنورسیشن نہ کریں، بیٹھتے جائیں، بڑی ڈسٹربینس ہو رہی ہے۔
اب قدر شان وہی سمجھتا ہے. میں نے جو آیات پڑھی شہادت ایک بہت اونچا مقام. شہید وہ ہے جس کی زندگی کا رب اعلان کر رہا ہے. تو شہید زندہ ہے تو نبی زندہ نہیں. ظالمو سوچو تو صحیح. رب کہتا ہے کہ تم عقل کی ٹمک ٹوئیاں نہ مارو کیونکہ عقل وہاں ہے ہی نہیں, جا ہی نہیں سکتی. جہاں عقل اپنی پرواز سمیت تھک کر بیٹھ جاتی ہے وہاں سے شان شہید شروع ہوتی ہے. ولیکن لا تشعرون, اسی لیے کہا کیونکہ شعور کا تعلق عقل سے ہے, دل سے نہیں. ولیکن لا تشعرون, تم شعور نہیں رکھتے. بے شعور رب نے کہا ہے نا, لاکھ کوئی عقل کے گھوڑے دوڑائے, سائنسی ایجادات میں محنت کرے کہ ایسا کیا ہے, پہنچ نہیں سکتا, ان کی زندگی کو پا نہیں سکتا. تو اگر شہید کی زندگی وہاں سے شروع ہوتی ہے جہاں تیری عقل ختم ہو جائے, تو نبی کی زندگی کا مقام کیا ہوگا؟ اس لیے فرمایا ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله, جو اللہ کی راہ میں قتل ہو جائے اس کو اموات مردہ نہ کہو. بل احیاء, بلکہ یہ بل اضرابیہ ہے نا, یہ ماشاء اللہ پڑھ رہے ہیں اور یہ علماء کرام تو میرے سر کے صاحب ہیں, سب جانتے ہیں. میں یہ اسٹوڈنٹ ہیں تو اس لیے مخاطب کیا ان کو. یہ پہلے جو کلام ہوتا ہے نا اس کے بعد کے کلام کی تصدیق کرتا ہے, تثبیت کرتا ہے پہلے کی نفی. بل احیاء, بلکہ وہ زندہ ہیں. ولیکن لا تشعرون, خیال آیا کہ رب نے کہنے سے منع کیا. مردہ ہوتے ہیں مگر جیسے کہ ہمارے علماء عقائد, یہ علماء موجود ہیں عقائد کی کتابوں میں, رب کو رب الخنازیر والکرات نہ کہو, یعنی خنزیروں اور بندروں کا رب نہ کہو. حالانکہ ہے نا, رب العالمین ہے نا. رب العالمین میں وہ آ جائیں گے. الگ کر کے نہ کہو, الگ کر کے نہ کہو. جیسے ہر بیٹے کی ماں کا خاوند اور خصم باپ ہوتا ہے مگر کہتا نہیں. بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو ہوتی ہیں مگر کہنا مانا. خیال آیا کہ ممکن ہے مردہ ہوں تو کہنا مانا ہو. رب تعالیٰ نے اس شبے کو بھی دور کر دیا, فرمایا ولا تخسبن الذین, یہ تخسبن ہے, لا تخسبن الذین قتلوا فی سبیل اللہ امواتا, جو اللہ کی راہ میں مارے جائیں انہیں مردہ خیال بھی مت کرو, گمان بھی مت کرو, سوچوں میں بھی مت لاؤ, سوچو بھی مت کہ وہ مردہ ہیں, گمان بھی مت کرو کہ وہ مردہ ہیں. پھر خیال آ گیا کہ ممکن ہے سوچ میں لانا مناؤ, ادبن ہوں مردہ, سوچ میں لانا مناؤ, گمان میں لانا مناؤ, خیال میں لانا مناؤ. پہلے تو تھا نا زبان پر لانا منع, یہاں خیال آ گیا گمان میں لانا منع, خیال میں لانا منع. فرمایا نہیں, بل احیاء, بلکہ وہ زندہ ہیں. وعند ربہم یرزقون, بلکہ اللہ کے ہاں انہیں رزق بھی دیا جاتا ہے. کیا مانا؟ مانا یہ ہے کہ رزق اسی کو دیا جاتا ہے جو زندہ ہو. اب صرف خیال و گمان کی نفی نہیں بلکہ ان کی زندگی کا اعلان ہے. انہیں رزق دیا جاتا ہے, انہیں رزق. خیال ہے اے مولا کہاں سے رزق کھاتے ہیں؟ قبر میں. کون پکا کر لے جاتا ہے؟ کہاں سے آتا ہے؟ کیا رزق کھاتے ہیں؟ کاش تم سمجھو تو صحیح, جس رزق کی خاطر تم لوگوں کی زمینیں خود دبا کر بیچ دیتے ہو میں اس رزق کی بات
نہیں کرتا، جس رزق کی خاطر تم یتیموں کا مال کھاتے ہو میں اس رزق کا ذکر نہیں کرتا، جس رزق کی خاطر جھوٹی قسمیں کھاتے ہو ظالم ہو میں اس رزق کا ذکر نہیں کرتا۔ یہ رزق وہ ہے جو سیدہ مریم کے پاس آیا، سیدہ مریم کے پاس آیا، لیکن وہ چونکہ اس دنیا میں تھی نا، دنیا میں آیا۔ جناب مریم، جناب عیسیٰ کی پاک دامن طیبہ امی، جناب زکریہ کی کفالت میں جناب زکریہ آتے ہیں حجرے میں، اور اللہ کا قرآن کہتا ہے کلما دخلا، ایک بار نہیں کلما۔ یہ لطف تو علماء لے رہے ہیں نا کلام کا، ایک بار نہیں دو بار نہیں کلما، ہائے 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 ہائے، کلما دخلا علی المحراب زکریا المحراب، جب بھی زکریہ صبح آئے یا شام آئے دوپہر آئے یا گھنٹے بعد آئے، جب بھی آئے کلما دخلا، جب بھی زکریہ آئے ان کے پاس تازہ پھل دیکھا، تازہ پھل دیکھا، اور ایسا پھل بھی دیکھا جس کا موسمی نہیں، بے موسمی پھل دیکھا۔ تب سوال آیا نا، اگر موسم کا ہوتا، سوچنے لگے، حالانکہ نبی تھے، سوچنے لگے کفالت میری ہے۔ میں عرب میں گیا نا پہلی بار جب، تو وہ ایک کفیل صاحب، تو وہ کہے، وہ ایک ہمارے دوست کہنے لگے یہ ہمارے کفیل ہیں۔ میں نے کہا تم پیسے دیتے ہو، یہ تمہیں پیسے دیتا ہے؟ کہا ہم دیتے ہیں۔ میں نے کہا پھر کفیل تو تم ہوئے نا اس کے، لیکن وہ جو پیسے لے رہا ہے وہ کفیل۔ سبحان اللہ، آپ فرمایا کہ میں یہاں ہوں، اس کا کفیل میں ہوں، کفالت میری ذمہ ہے، یہ پھل کہاں سے آ گیا اور بے موسمی پھل آیا؟ جب پوچھا انا لکے ہاضا، یہ لکے پر بھی غور کریں کہ پھل باہر نہیں، بازار میں نہیں، مارکیٹ میں نہیں، بندوں کے پاس نہیں، انا لکے تیرے لیے کہاں سے آ گیا؟ انا لکے ہاضا قالت ہوا من عند اللہ، بولی یہ کسی بازار والا پھل نہیں، یہ درخت سے توڑ کر نہیں لایا گیا، یہ جنت کے میوے ہیں، رب کی طرف سے آئے، رب کی طرف سے آئے ہیں۔ اور جب رب کی طرف سے ہوا من عند اللہ، یہ رب کی طرف سے آئے ہیں۔ اسی طرح رب فرماتا ہے شہید زندہ ہے، قبر میں اس کو رزق دیا جاتا ہے، مت سمجھو کہاں سے آتا ہے، جہاں یہ ہے وہاں سے آتا ہے۔ پہلے یہ دیکھو شہید کہتے کس کو ہیں، شہید کو شہید کیوں کہتے ہو؟ اللہ کے قرآن نے تو شہید کو شہید نہیں کہا، شہداء کہا ہے، مگر یقتلوا فی سبیل اللہ اموات کہا ہے۔ شہید حدیث نے کہا، حدیث نے شہید کیوں کہا؟ اس لیے کہا، علماء لکھتے ہیں کہ باقی لوگ جنت میں، جنت کے دن فیصلہ قیامت کے بعد ہوگا تو جائیں گے۔ یہ ہم لوگ بعض اوقات غلطی سے قیامت کے دن کہتے ہیں، نا قیامت کے دن نہیں، قیامت کے دن اصحاب و کتاب حشر ہے، قیامت کے دن کے بعد، اصحاب و کتاب کے بعد جنت میں جائیں گے، لیکن یہ پہلے ہی جنت میں سبز پرندوں کے قالب میں اس کی روح چلی جائے گی۔ اور دوسرا، جنتی جنت میں رب کا دیدار کریں گے، یہ شہید ہوتے ہی رب کا دیدار کرے گا۔ مال دے دو میری جنت لے لو، آج لوگ بات کرتے ہیں جنت لے لو، یہ جنت کس کی ہے؟ جنت رسول کی۔ اور سنو، ویسے نہیں کہہ رہا، علماء بیٹھے ہیں، حدیث پاک میں آیا ہے جناب عثمان غنی کے بارے میں، اللہ کے رسول نے فرمایا اشترى عثمان بن عفان من رسول اللہ الجنۃ مرتين، عثمان بن عفان نے رسول سے دو بار جنت خریدی، بلکہ ایک روایت میں اس سے زیادہ بار بھی ہے، لیکن یہ جو روایت پڑھ رہا ہوں یہ دو بار کی ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ مر رسول، اشترا مر رسول اللہ، تو کسی سے، اسی سے
خریداری کرتے ہو نا جو مالک ہو. حضور اگر جنت کے مالک ہی نہیں تو جنت بیچی کیسے؟ میں تو مالک ہی کہوں گا کہ او مالک کے حبیب. میں تو مالک ہی, دنیا بے شک فتوے لگائے, میں تو مالک ہی کہوں گا کہ او مالک کے حبیب. یعنی محبوب و محب میں نہیں میرا تیرا. جو شے رب کی ربوبیت میں ہے ہر وہ شے مصطفیٰ کی مصطفیٰ میں ہے. ہر اس شے کے رسول مالک, جس کا رب رب ہے اس کے حضور مالک ہیں. جب مالک ہے تو جنت کے بھی مالک ہیں. عثمان غنی نے دو بار رسول اللہ سے جنت خریدی. اب جنت جب خریدی, اے اللہ تو جنت دے گا, کہا ہاں خریدی تو اسی کے صدقے میں دوں گا نا. تو جو ان کو مانے گا اسے ملے گی نا, جو مانے گا ہی نہیں جنت تو عثمان غنی نے خرید لی ہے. اب تو جانا چاہتا ہے تو ان کا غلام ہو جا. جنت خریدی, جنت لے لو, مال دے دو, جانے دے دو, جنت لے لو. رب تعالیٰ خود فرماتا ہے, یہ بھی بڑے عظیم لوگ ہیں, لیکن خود ہی فرمایا, وَمِنَ النَّاسِ مَن يَشْرِي. اور لوگوں میں بعض ایسے عاشق بھی ہیں. یہ تو عام بات ہی نا, اِنَّ اللَّهَ اشْتَرَى مِنَ الْمُؤْمِنِينَ, یہ عام بات تھی. مگر ان مومنوں میں بعض مومن عشق کے اتنے اونچے مقام پر فائز ہیں. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَشْرِي نَفْسَهُ. ان میں بعض وہ ہے جو اپنی جان بیچتا ہے. اشترا میں یشری نفس ہوں ابتغاء مرضات اللہ. کیا معنی یہ ہے, جان دیتے ہوئے کہتا ہے اے اللہ, اے ربا مال بھی لے لے, اولاد بھی لے لے, جان بھی لے لے, جنت بھی رہنے دے, بس تو راضی ہو جا. مال لے لے, جان لے لے, دوسرے لفظوں میں علی اکبر لے لے, علی اصغر لے لے, اونو محمد لے لے, ابراہیم و قاسم لے لے, یہ سب لے لے, جنت بھی رہنے دے, تو راضی ہو جا. یہ ہے درس حسینیت. اور امام علی مقام کو جب روک لیا گیا, میں اس لیے سارا واقعہ نہیں بیان کرتا کہ ہر سال تو آپ لوگ سنتے ہو, لیکن اصل میں بات یہ تھی کہ امام علی مقام کے بارے میں لوگ کہتے ہیں گئے تھے, کیوں گئے تھے, اور ان کا خطبہ ہی بتاتا ہے. تبری میں, دیگر تاریخ کی کتابوں میں امام پاک نے جو کربلا میں خطبہ دیا نا, وہ خطبہ بڑا خاص. اور علامہ اقبال رحمت اللہ تعالی علیہ, اے اقبال تیری قبر پر اللہ لاکھوں رحمتوں کا نزول فرمائے. فلسفہ کربلا, شہادت امام جو اقبال نے بیان کیا نا فارسی میں, وہ پڑھنے کے, سننے کے اور سمجھنے کے قابل ہے. آپ کہتے ہیں لوگوں, تم نمازیں پڑھتے ہو مسجدوں میں, ایک دن پانی گرم نہ ملے تو امام صاحب کی سختی, خادم کی سختی, کمیٹی کی سختی. کارپٹ بڑے بڑے فرسٹ کلاس کارپٹ, میں یہ نہیں کہتا کہ یہ نہیں ہونے چاہیے, یہ یاد رہے, یہ نہ سمجھے کہ باہر جا کر کہنے چنے ہو جی فتوا لگ گیا جی کہ گرم پانی نال وضو نہیں, نہ یہ نہ کرے ہو تو گلا کی غور نال ہی سنیا کرو. ایک علامہ صاحب خطیب صاحب خطبہ کر رہے تھے نا, خطبے میں انہوں نے پنجابی میں سود جو ہے نا, سود اس کو کہتے ہیں بیاج, بیاج آکھتے ہو نا, انہاں وہ بیاج کھانا آرام ہے. اس بندے سمجھے آنے پہ پیاز کھانا آرام ہے. کر گیا نا تو بیوی اگے پیاز چھلنی سی بھائی, وہ چاہیا اس نالی سٹیا, وہ بھی بڑی ڈاڈی سی اگے, اس نے کتکا چاہی پیتا, چاہ کے نا تو پیچھے لئی ہے کہ کدھر جائے, میں ہونی سن کے آیا, ابھی سن کر آیا ہوں. وہ کہنے لگا بھائی یہ کیسے ہو سکتا ہے. وہ خطیب صاحب کے پاس گیا, ان کا بھائی میں نے پیاز نہیں کہا, میں نے بیاج کہا تھا, یعنی سود. اس واسطے گلا بھی غور نال سنا کرو, یہ نہ ہوئے جڑی گل میں نہیں کیتی وہ بھی میرے متھے لگی ہوئے خدا واسطے.
اب آپ اتنا تو اندازہ کریں ہمارے گھروں کا ماحول، مسجدوں کا ماحول، مسجدوں میں پانی گرم ہونے چاہیے، کارپیٹ ہونی چاہیے، لیکن یہ سجدہ یقیناً سجدہ ہے، رب جس کی محبت کا سجدہ قبول کرے اس کی شان اور ہے، اور تپتی ہوئی ریت والے حسین کے سجدے کی شان اور. میں نے ایک چائنا کا ہسٹورین ہے، چائنا کی ہسٹری لکھنے والا، یہ چونکہ چند اسٹوڈنٹ بھی ہیں تو اگر کوئی انگریزی کی تھوڑی سی بات ہو جائے برا نہ منائیے گا، میں نخرے واسطے نہیں پڑھ رہا، میں آیا تو ہوں 35 سال میں نے انگلینڈ ہو گئے، میں انگلش میں بیان تو کرتا رہتا ہوں، لیکن صرف اس چائنا کے ہسٹورین کی بات سنا رہا ہوں کہ اس نے کہا کہ امام حسین اسٹاپ دا لسٹ آف بریوری. بڑے بڑے بہادر میں نے دیکھے مگر امام حسین بہادروں کی لسٹ میں سب سے اوپر. چائنا کا مسلمان بھی نہیں ہے، امام حسین has topped the list of bravery because he devoted his whole family as well as his darling امام علی اصغر at the scorching sand of کربلا مولا. وہ کہتا ہے بڑے بڑے بہادر دیکھے. رستم اور سہراب کی کہانی آپ نے سنی ہے؟ نہیں سنی. رستم اور سہراب ایران کے بہت بڑے مایا ناز پہلوان تھے. کسی دور میں ہمارے ملک میں رستم بھی اور سہراب بھی سائیکلیں نکلی تھی تاکہ یہ پتا چلے بڑی مضبوط ہے، جس طرح وہ پہلوان مضبوط تھے اس طرح یہ بھی پہلوانی مضبوط. رستم کا بیٹا تھا سہراب، لیکن پیدائش کے وقت باپ سے بچھڑ گیا، باپ کو پتا نہیں کہاں ہے، لیکن خون تو اس کا تھا نا، جیسے حسین کی رگوں میں خون علی اور نبی کا ہے. خون کی بڑی بڑی قدر ہوتی ہے، بڑی بات ہوتی ہے. کسی جنگ میں دونوں آمنے سامنے آ گئے، باپ کو یہ پتا نہیں میرا بیٹا ہے، بیٹے کو پتا نہیں باپ ہے، گتھم گتھا ہو گئے. اب رستم بوڑھا تھا مگر بوڑھے کے دو بڑے تیز ہوتے ہیں، رستم بھی پہلوان تھا، پورے علاقے میں مشہور تھا، بڑی لڑائی ہوئی، بڑے دو پیچ مارے گئے، لیکن بالآخر باب رستم نے جوان سہراب کو گرا لیا، گرا کر خنجر اپنا سینے میں گھونپ دیا. تو مرنے سے پہلے سہراب نے کہا نکل جا ان، وہ فارسی کے جملے ہیں، نکل جا ان فضاؤں سے، میرے باپ کو پتا چلا تو تجھے ڈھونڈ لے گا، نکل جا ان آواؤں سے، میرے باپ کو پتا چلا کہ تو نے مجھے مارا ہے تو تیرا تکا بوٹی میرا باپ کر دے گا. رستم کو اشتیاق کہنے لگا مرنے سے پہلے یہ تو بتا دے تیرا باپ ہے کون تاکہ میں اسے بھی جا کر پوچھ لوں. کہنے لگا میرے باپ کا نام رستم ہے. رستم نے جب یہ سنا نا کہ باپ کا نام رستم ہے تو اسے فوراً پہلے تو غشی آنے لگی، پھر کہا ذرا میں نشانی تو دیکھوں، قمیص اتار کر یہاں پشت کے پیچھے نشان تھا، نشان جب دیکھا تو رستم گر گیا، غش کھا کر گرا، لوگوں نے گرتے دیکھا مگر پھر اٹھتے نہ دیکھا. بیٹے کا صدمہ برداشت کرنا بہت مشکل کا. بڑے بڑے سینے اور جگر والے بیٹوں کی لاشیں سامنے پڑی ہوں تو کام جاتے. رستم تھا، بہادر تھا، لیکن جب دیکھا کہ بیٹا ہے مر رہا ہے، غش کھا کر گرا، گرتے لوگوں نے دیکھا اٹھتے نہ دیکھا. ہے حسین تیرے حوصلے پر قربان ساری جان، ہے حسین تیرے سامنے جوان علی اکبر کی لاش پڑی ہے، ہے حسین تیرے سامنے اون و محمد کی لاشیں پڑی ہیں، اے حسین تیرے سامنے علی اکبر اون و محمد قاسم کی لاش پڑی ہے، اے حسین تیرے سامنے عباس کے کٹے ہوئے بازو اور کٹی ہوئی گردن اور لاش پڑی ہے، اے حسین یہ سب پڑے ہیں اور تو خیمے میں گیا، علی اصغر کی پیاس کی آواز آئی، خیموں سے آواز آئی، عورتوں کی آواز آئی، علی اکبر امام ہے 6 ماہ کے ہیں، رونے کی آواز آئی، امام لڑتے لڑتے واپس گئے، خیمے میں پوچھا کیا بات ہے، کہا علی اصغر کو پیاس لگی ہے، ہم زبانیں چسوا کر زبانیں ہماری خشک ہو گئی ہیں، اب ہماری زبانوں میں بھی کوئی نمی نہیں رہی، اس لیے امام ان کو اٹھایا، امام نے اٹھایا اور اٹھا کر فرات کے قریب
دریا کے قریب گئے اور پانی پلانا چاہا، لیکن پلانی پلانے سے پہلے ہی تیر آیا جو امام علی اصغر کی ننی الکوم کو چیرتے ہوئے نکل گیا۔ اب میں آپ سے پوچھتا ہوں، 6 ماہ کے امام امام کے ہاتھوں میں، جبکہ لاشیں سامنے پڑی ہیں، سب لاشیں سامنے پڑی ہیں، 6 ماہ کے امام ہاتھوں میں، میں کسی دور میں، کالج کے دور میں کچھ شعر و شاعری بھی کرتا تھا، اب وہ ذوق کسی کتابی دنیا میں لگ گیا ہے، تو میں نے ایک شعر کہا تھا کسی دور میں، چل دیے حسین جب اصغر کے لاشے کو اٹھا، چل دیے حسین جب اصغر کے لاشے کو اٹھا، راز ما لا تعلمو اس وقت ہم پر پھر کھلا۔ جب رب نے کہا تھا نا فرشتوں کو انی عالمو ما لا تعلمو، تو راز ما لا تعلمو اس وقت ہم پر پھر کھلا، یہ وہ راز تھا۔ کیا معنی؟ معنی یہ کہ دیکھو، دوسرے لفظوں میں، امام علی اصغر کی لاش کو امام نے ایسے اٹھایا، اٹھا کر آسمان کی طرف دیکھا، دیکھ کر کہا اے اللہ، اب بھی راضی ہے حسین سے کہ نہیں؟ آئے یہ لاشیں پڑی ہیں اور یہ لاش ہاتھ میں ہے، یہ امام پڑے ہیں، امام علی اکبر بھی امام ہیں، یہ بھی میرے بھائی کی نشانیاں، میری بہن کی نشانیاں، یہ ساری پڑی ہیں۔ اب یہ تھا، یہ موجود ہے، صرف امام زین العابدین چونکہ بیمار تھے، انہوں نے بھی اٹھنا چاہا۔ علی کا گھر بھی کیا گھر ہے کہ اس گھر کا عریق بچہ جسے دیکھو وہی شیر خدا معلوم ہو، انہوں نے بھی کہا اعلی بیمار تھے، مگر آپ نے کہا نہیں زین العابدین، آپ رک جائیں کیونکہ میری نسل آپ سے چلنی ہے، انا آتینا کل کوثر کی تفسیر آپ سے ہونی ہے۔ اس وقت امام عالی مقام کا ذرا حوصلہ دیکھیے، یہ ہے وہ مقام رضا، وقت نہیں ہے، پھر مجمع بھی ایسا نہیں، ورنہ میں نے قوت القلوب میں جناب طالب مکی کی وہ کتاب ہے جو پہلے تصوف پر لکھی گئی، قوت القلوب اصل عربی میں میرے پاس موجود ہے، الحمدللہ میرا اپنا ذوق ہے، انہوں نے مقام رضا پر گفتگو کی، بس میں سید جرجانی علیہ رحمہ کی التعریفات میں صرف ایک بات کروں گا، رضا کہتے کس کو ہیں؟ آپ کہتے ہیں سرور القلب بمر القضاء، ایک ہے قضا پر راضی ہونا، قضا کو مان لینا، تو مانے گا نہیں تو کرے گا کیا؟ قضا کو ماننا، مانتے ہیں سارے، مومن مانتا ہے، یہاں ماننے کی بات نہیں، یہاں رب کی قضا کڑوی ہوتی ہے، کڑوی، اور اس کڑواٹ میں بھی سینے میں سرور محسوس کرے۔ کسی ایک پنجابی کے شاعر نے کہا تھا، عاشق ہے نا تو، عشق کی دنیا میں جا رہا ہے؟ کہا جا رہا ہوں۔ اس نے کہا عشق آکھے میں بیرے تیرے وچ بازاراں تولاں گا، او بیرا سمجھنے ہونا، پتہ ہے نا، بولو جے نہیں تو قربانی نے بیرے تے لے کے جاندے ہی ہونے یارا، ہیں عشق آکھے میں بیرے تیرے وچ بازاراں تولاں گا، عاشق آکھے پورا تولی کٹ تولے گا تے بولاں گا، یہ ہے وہ شان عاشق کی۔ اور پھر یاد رکھو علامہ اقبال نے کیا خوب کہا ہے، عقل در پہچا کے اسباب علل، یہ عقل ہے، وہ ارسطو کی ہو، افلاطون کی ہو، یا کسی بہت بڑے منطقی اور فلسفی کی ہو، ہم نے مناطقہ کی باتیں پڑھی ہیں درسیات میں، ایک ایک لفظ پر جو ان کی باتیں، میں صرف الف لام پر ہی باتیں پڑھیں نا آپ حیران رہ جائیں، صرف مین کی باتیں پڑھیں، صرف لام کی باتیں پڑھیں، صرف با کی باتیں پڑھیں، آپ کو پتہ چل جائے کہ گرامر کیا ہے، منطق کیا ہے اور اصول کیا ہے، وہ باتیں عقل در پہچا کے اسباب و علل، عقل سائنسدان کی ہو، ریاضی دان کی ہو، منطقی کی ہو، فلسفی کی ہو، اسباب اور علل، سبب یہ ہے، علت یہ ہے، یوں کرو تو یوں ہو جائے گا، یوں نہ کرو تو یوں ہوگا،
اتنی زمین میں اس طرح لوں تو اتنا فائدہ ہوگا، اس طرح اگر جھوٹ بولوں اور میں اتنی قیمت بتاؤں تو اتنا فائدہ ہوگا۔ یہ رات دن سوتا ہی نہیں، دماغ کے اندر مرلے کنالیں اور یہ ساری کی ساری بے گن۔ نماز کے لیے ٹائم کوئی نہیں اور مرلو کے لیے بڑا ٹائم ہے، یہ بنتا رہتا ہے، یہ عقل ہے۔ عقل در پیچا کے اسباب و علل، عشق چوگاں باز میدان عمل۔ اور عقل سوچتی رہتی ہے، عشق جب لگاتا ہے بازی لے جائے۔ اور اسی بات کو میاں صاحب عارف کھڑی نے بیان فرمایا، آپ کہتے ہیں موتو قبل انت موتو، یا ہمارے باز نعت خوان پڑھتے ہوئے کہتے ہیں موتو قبل انت، انت کہہ کر نا پھر کہتے ہیں موتو، موتو قبل انت موتو۔ یہ صوفیا کا قول ہے، مرنے سے پہلے مر جا، ہائے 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 ہائے، اپنے نفس کو مار، مرنے سے پہلے مر جا۔ موتو قبل انت موتو، حرف صحیح جس پڑھیا، جس نے صحیح من میں یہ حرف پڑھا، اے میدان محمد بخشا سر دتا پڑ کھڑیا۔ باقی ساری کائنات کے میدان، سر ہو تو جیتتا ہے، کبڈی ہو تو تب، والی بال ہو تو تب، کرکٹ ہو تو تب، ہاکی ہو تو تب، جتنے میدان ہیں بندہ جیتتا ہے سر موجود ہو تو۔ لیکن عشق کا میدان وہ ہے کہ سر دے کر جیتتا ہے، بازی جیتتا ہے سر دے کر۔ اے میدان محمد بخشا سر دیتا پیڑ کھڑیا، وہ لاشیں ساری پڑی ہوں۔ آج میں نے دیکھا ہے اگر کسی کے ہاں ماتم ہو جائے نمازیں بھول جاتا ہے، بیٹے کی خاص کر ماتم ہو نمازیں بھول جاتا ہے باپ۔ بیٹے کو اتنا باپ کے مرنے پر دکھ نہیں ہوتا جتنا باپ کو بیٹے کے مرنے پر ہوتا ہے۔ بیٹے کی لاش پڑی ہو بھول جاتا ہے سب کچھ۔ باری آئی امام علی مقام کی، ایک لاش نہیں دو نہیں، رب نے کیا خوب فرمایا، وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ۔ لَنَبْلُوَنَّكُمْ، نونِ سکیلہ ہے نا، لام مفتوح ہے، مظاہرے کا سیگا ہے، تاکید کتنی ہے، لام مفتو بھی تاکید، نون سکیلا بھی تاکید، تاکید ہے نا۔ لنبلونکم، میں ضرور بھی ضرور تم کو آزماؤں گا، ضرور آزماؤں گا۔ لنبلونکم، کم کی ضمیر جمع کی ہے، لنبلونکم بشئین، تھوڑی سی لفظ شے خود بھی تھوڑی ہوتی ہے، اور شئین کا نکرہ کبھی تنوین جو ہے وہ تقلیل کے لیے ہوتی ہے نا، بشائن تھوڑی سی، تھوڑے سے خوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات۔ تھوڑے سے خوف سے میں آزماؤں گا، تھوڑی سی بھوک سے آزماؤں گا، بھوک میں پیاس بھی آ جائے، تھوڑے سے جانوں کے نقصان سے، پھلوں کے نقصان سے، مالوں کے نقصان سے آزماؤں گا، لیکن بشئی نہیں، تھوڑا سا، تھوڑا سا آزماؤں گا، ضروری نہیں کہ ہر ایک کو آزماؤں، تو ان سب میں آزماؤں، کسی کو صرف خوف میں آزماؤں گا، کسی کو صرف بھوک میں آزماؤں گا، کسی کو صرف مالوں کے نقصان سے آزماؤں گا، کسی کو صرف جانوں کے نقصان سے آزماؤں گا۔ حسین تیری باری آئی، حسین امتحان کا میدان ہے، دشت کربلا ہے، امت کو آزماؤں گا، تیرے نانے کی امت کو آزماؤں گا۔ بشائین، تھوڑا سا خوف آزما لیا، تھوڑی سی بھوک آزما لیا، تھوڑا سا مالو کا نقصان آزما لیا، تھوڑا سا جانو کا نقصان آزما لیا، تھوڑا سے نقصان سے مالو کے اولادوں کے نقصان سے آزما لیا۔ باری آئی حسین کی، حسین تجھے گود بھی تو وہ ملی ہے نا جو اور کسی کو نہیں ملی، یہ گود بھی تو وہ ہے نا کہ جس کی پاکی کا رب نے بیان کیا ہے۔ اے حسین تو نے گود وہ بیان کی، تجھے
گود وہ ملی جو گرمی قیامت میں جب جائے گی تو رب کی آواز آئے گی، یا آل الجمع نکسرو سکم غدو ابصارکم، اے آل محشر نبیو تو تم، ولیو تو تم، غوثو تو تم، آئمہ تو تم، سارے کے سارے گردنیں جھکا لو، آنکھیں بند کر لو، گردنیں جھکا لو، میرے مصطفیٰ کی لاڈلی پلس راہ سے گزرنے والی ہے۔ گود تجھے وہ ملی اور کندھا کون سا ملا جس کندھے پر مہر نبوت ہے، کندھا وہ ملا، لاڈ وہ ملا، پیار وہ ملا، گھر وہ ملا، جب گھر وہ ملا تو حسین اب آنا امتحان ہے، کہا اے مولا امتحان تیری بارگاہ بڑی بڑی عظیم ہے، جہان بھر کو امتحان دیکھ لینے دے، جہان بھر کو دیکھ لینے دے، ایک لاش نہیں، دو لاشیں نہیں، 17 یا 18 بنو ہاشم کے لوگ، 72 تن ذبح ہو چکے ہیں، بیٹوں کی لاشیں، بتیجوں کی لاشیں، بانجوں کی لاشیں، بھائی عباس کی لاش، بازو کٹے ہوئے سامنے ہیں، پردے دار بیبیاں موجود ہیں، تنہا امام ہے، آ گئے باہر، ابھی ابھی امام علی اصغر کی معصوم الکوم کو بھی دیکھ چکے ہیں، آ گئے تیر لگ رہے ہیں، برچیاں برس رہی ہیں، آ رہے امام تیری استقامت کو سلام۔ آج لوگ کہتے ہیں، آج لوگ کہتے ہیں کچھ کیا کیوں نہیں، کچھ کر سکتے تو کرتے، ہم نے کہا ظالموں تمہیں پتہ نہیں وقت ہوتا ہے ہر کچھ کرنے کا، کبھی منکرین موجود ہوں تو ولی کرامت دکھاتا ہے، نبی معجزہ دکھاتا ہے منکرین کو سمجھانے کے لیے، لیکن رب کے ہاں اپنا عشق پیش کرنا ہو تو نہ نبی معجزہ دکھاتا ہے نہ ولی کرامت دکھاتا ہے، وہاں پھر استقامت آتی ہے۔ اسی بات کو میاں صاحب عارف کھڑی نے بیان فرمایا، قوت ہوندیاں زور نہیں لایا، قوت تھی، قوت ہوندیاں زور نہیں لایا، بیٹھے من رضائی پانی باج پیاسے ٹر گئے دین دنی دے سائیں۔ اور میں نے کئی جگہ ایسی دیکھی ہیں، چورا شریف کا کوئی بزرگ آیا، میرپور گئے، وہاں پانی نہیں تھا، لوگوں نے کہا حضرت کنواں کھودتے ہیں پانی نہیں ہوتا، آپ نے اپنے عصا سے نشان لگا کر یا کہا یہاں کھودو پانی آئے گا، اور اگر ولی کی عصا کے نشان سے پانی آتا ہے، اے علی اصغر تیری مانگ پر پانی نہ آتا، یہ تھا ہی نہیں، کیا تھا؟ قوت ہوندیاں زور نہ لایا، کیوں بیٹھے من رضائیں پانی باج پیاسے چلے دین دنی دسائیں، یہ وقت استقامت دکھانے کا تھا کرامت دکھانے کا نہیں۔ اب اللہ کے محبوب کی بارگاہ میں استقامت دکھانے کا جب یہ وقت آیا تو یہی وہ وقت ہے جس کو سمجھنا ہے آپ نے، ٹھہریے بیٹھیے، جب انشاءاللہ ہم خود اٹھے کے نعرہ لگائیں گے، تو اب مانا یہ ہے، اے امام دیکھو، امام نے کہا جہان افسارے دیکھ لو، اور جب اتنے زخم لگ چکے تو کہا وقت کیا ہے جمعے کا، وقت کیا ہے نماز کا۔